تنہائی کے نقصانات۔ دوستو، سماجی و معاشرتی رابطوں میں کمزوری اور صلاحیت کا نہ ہونا ذہنی عارضوں کی وجہ بن سکتا ہے، اور یہ کمی جسمانی صحت کی خرابی کی بھی اہم وجہ بن سکتی ہے۔ ایک رپورٹ کے مطابق اس ضمن میں 775 افراد پر مشتمل گروپ کا ایک سروے کیا گیا ہے، جس میں 18 سے 91 برس تک کے لوگ شامل تھے۔ ان تمام رضاکاروں سے آن لائن سوالات کیے گئے تھے، جن میں ان کے ذہنی تناؤ، تنہائی، سماجی روابط اور معاشرے میں رہنے کی مہارت کے ساتھ ساتھ ذہنی اور جسمانی صحت کے بارے میں بھی پوچھا گیا۔ اس سروے میں سماجی روابط کی بہتری اور خرابی سے مراد یہ ہے کہ بعض لوگ دوسرے لوگوں سے بہت اچھی طرح بات چیت اور میل ملاپ رکھتے ہیں، جبکہ کچھ افراد اس میں ناکام رہتے ہیں اور دوسروں سے اپنے خیالات کا بہتر طور پر تبادلہ نہیں کر سکتے۔ اب ثابت ہوا ہے کہ یہ کمی خود خرابی صحت کی بھی وجہ بن سکتی ہے۔ سروے میں 4 اہم سماجی عوامل کو شامل کیا گیا۔ اول، دوسروں کو جذباتی مدد فراہم کرنا۔ دوم، خود کو کھولنا تاکہ وہ دوسروں سے اپنی ذاتی معلومات کا تبادلہ کر سکیں۔ سوم، دوسروں کی نامناسب بات پر اصولی موقف اختیار کرنا۔ اور چہارم، تعلقات قائم کرنا، جس میں دوسروں کے سامنے خود کو متعارف کرانا اور روابط بڑھانا جیسی بنیادی اور اہم باتیں ہوتی ہیں۔ اس سروے میں یہ بات بھی سامنے آئی کہ اکیلا پن ایک خطرناک رجحان ہے، جو جسمانی اور نفسیاتی دونوں طرح سے بہت مضر ہوتا ہے۔ اس کا جسم کو وہی نقصان ہوتا ہے جو تمباکو نوشی، موٹاپے اور ورزش نہ کرنے سے ہوتا ہے۔ اگر ہمارے گھر کی چابی کھو جائے تو اس کی تشویش غیر معمولی ہوتی ہے، لیکن چابی ملتے ہی یہ پریشانی غائب ہو جاتی ہے۔ معاشرے سے کٹے ہوئے اکیلے افراد کو ہمہ وقت اسی تناؤ کا سامنا ہوتا ہے اور وہ اس سے فرار نہیں ہو پاتے۔ آخر کار یہ مزاج انہیں ہر طرح سے نقصان پہنچاتا ہے۔ تاہم اچھی خبر یہ ہے کہ معاشرے میں گلنے ملنے سے یہ کیفیت بہت تیزی سے دور ہو جاتی ہے۔ بسا اوقات اس ضمن میں معالجین اور نفسیاتی ماہرین کی مدد بھی لی جا سکتی ہے۔ اس سے قبل کئی اہم مطالعوں سے ثابت ہو چکا ہے کہ دوستوں اور عزیزوں کے درمیان بیٹھنے اور خوشگوار ماحول میں بات کرنے کا دماغ پر عین وہی اثر ہوتا ہے جو کسی درد کش دعا کا ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ ایک دوسرے کا دکھ درد سننے سے انسان کئی امراض سے محفوظ رہتا ہے۔ دوستو، ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اپنی قیمتی رائے کا ضرور اظہار کریں، ویڈیو کو لائک شیئر کریں، اور سب سے اہم بات، ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں۔ شکریہ۔ اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔